أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کے پیارے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس خاص ویڈیو میں ایک ایسا خاص عمل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ جس کے کرتے ہی رزق کے بند دروازے آپ پر کھل جائیں گے رزق کی تنگی محتاجی اور مفلسی سے ہمیشہ کے لیے نجات آپ کو حاصل ہوگی ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو بھی لازمی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور اگر آپ کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا پھر کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں ناظرین و سامعین ہمارا آج کا خاص عمل رزق کی بندش کا خاص عمل ہے اگر آپ رزق بے حساب چاہتے ہیں مال و دولت میں اضافہ چاہتے ہیں گھر میں خیر و برکت چاہتے ہیں تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ عز و جل کے یہ اسم مبارک پڑھتے رہیں یا رزاق یا وہاب یا اللہ یا رزاق یا وہاب یا اللہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ان اسماء کا ورد کرتے رہیے تو انشاءاللہ عز و جل جلد ہی رزق کی تنگی سے ہمیشہ کے لیے آپ کو نجات حاصل ہوگی